بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائی, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں ختم کر دے. آج جو میں آپ کو جن نبی کے بارے میں بتانے جا رہی ہوں, ان کا نام حضرت نوح علیہ السلام ہے. نوح علیہ السلام کا بہت بڑا کشتی کا واقعہ بھی شاید آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کشتی بنائی تو لوگوں نے وہاں پر گندگی مچانا شروع کر دی. ٹھیک ہے, تو جب ان کے اوپر اللہ پاک نے اپنا عذاب نازل کیا تو پھر اسی گندگی میں وہ چھلانگ لگاتے اور پھر وہ ٹھیک ہوتے. ٹھیک ہے, یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہے, میں پھر آپ کو سناؤں گی. ابھی انفارمیشن کی بات ہو رہی تھی, معلومات کی بات ہو رہی تھی, تھوڑی سی معلومات حضرت نوح علیہ السلام کی بھی میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں. حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں, حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں 34 بار آیا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک جگہ پہ 43 بار بھی آیا ہے. ٹھیک ہے, ایک روایت میں. تو میرے خیال میں جہاں تک میرا علم کہتا ہے تو حضرت نوح علیہ السلام کا ذکر 43 بار قرآن پاک میں آیا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کو 40 سال کی عمر میں نبوت ملی. حضرت نوح علیہ السلام نے 1050 سال کی عمر پائی. حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم میں 950 سال کی تبلیغ کی. حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کا نام والا تھا. ٹھیک ہے, حضرت نوح علیہ السلام کو ابو البشر ثانی بھی کہا جاتا تھا. حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے. حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے میں شراب ایجاد ہوئی. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹھہری, جس کے بارے میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے. جوتی پہاڑ کی اونچائی 40 گز تھی, یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام کھڑے ہوں تو آدھی, سمجھے, حضرت آدم علیہ السلام کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 60 گز ان کا تھا. تو سوچے اس پہاڑی سے آپ آرام سے جھانک سکتے تھے, کوئی چیز پکڑنا چاہیں تو پکڑ سکتے تھے. سوچے حضرت آدم علیہ السلام کا 60 گز قد تھا, کتنا بڑا ماشاء اللہ قد ہے ان کا, کتنے بڑے سارے ہوں گے. اور داڑھی مبارک ان کی ناف تک آتی تھی, یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں. ٹھیک ہے, حضرت نوح علیہ السلام پہلے رسول تھے. ٹھیک ہے, پہلے جو میں نے آپ کو نبی کے بارے میں بتایا تھا حضرت ادریس علیہ السلام کے بارے میں. ٹھیک ہے, حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں 80 آدمی سوار تھے. حضرت نوح علیہ السلام 60 سال تک زندہ رہے طوفان کے بعد. جب طوفان آیا تھا نا, اللہ پاک کا جب عذاب نازل ہوا تھا, اس کے بعد حضرت نوح علیہ السلام 60 سال تک زندہ رہے تھے. حضرت نوح علیہ السلام کی قبر مبارک مسجد الحرام میں ہے. طوفان, سوچیں ان کی قبر مبارک وہاں پر ہے, تو اگر کسی کو کوئی جائے کوئی زیارت کرے تو سوچیں کتنی بڑی ان کی قبر مبارک ہوگی. طوفان نوح 40 دن تک موجود رہا تھا. حضرت نوح علیہ السلام نے کشتی سے ٹکنے کے بعد آس کا درخت بھی لگایا تھا. جب آپ نے کشتی بنائی تھی نا ٹکنے, یعنی اس کو ٹھکائی سے جب آپ نے بنایا تو پھر اس کے بعد آس کا درخت بھی آپ نے لگایا تھا. آس کا پہلے بھی ذکر حضرت آدم علیہ السلام کی جو میں نے معلومات آپ کو دی تھی اس میں ہوا تھا, اس کی لاٹھی ان کے پاس تھی جو جنت سے لے کر آئے تھے. ٹھیک ہے, حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا کفان آپ پر ایمان نہیں لاتا تھا. حضرت نوح علیہ السلام کے کتنے بیٹے تھے؟ حضرت نوح علیہ السلام کے 4 بیٹے تھے. نمبر 1 کنان, سام, حام, یافس. ان کا جو بیٹا ایک جو کنان نام کا ہے
ان کا ایک روایت میں نام کنان ہے اور ایک کا نام کفان بھی ہے، ٹھیک ہے، دونوں میں سے دونوں روایتوں میں آیا ہے، ٹھیک ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کتنے بتوں کی پوجا کرتی تھی؟ پانچ. نمبر ایک دو، نمبر تین، نمبر دو سواح، نمبر تین یاغوث، نمبر چار یعقوب، نمبر پانچ نصر. جن مطلب کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم جو ان سے تھی کتنے بتوں کی پوجا کرتی تھی، یہ پانچ بت جن کے بارے میں نے آپ کو بتایا. حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی کتنی تھی؟ لمبائی 300 گز تھی، چوڑائی 50 گز تھی، اونچائی 30 گز تھی. کشتی نوح علیہ السلام میں مخلوق کے کتنے تقبے تھے، طبقے تھے معذرت کے ساتھ، ٹھیک ہے، تین طبقے تھے، چوپایوں کے، انسانوں کے اور پرندوں کے. ایک حصہ جانوروں کا تھا، یعنی چوپایوں کا تھا، جنہیں چار پاؤں والے جانور جیسے بھی بکری لگا لیں، گائے لگا لیں، ان کا تھا. پھر آ جاتے انسانوں کا ایک حصہ تھا، پھر پرندے بھی تھے ان میں، ٹھیک ہے. سب سے پہلے اور سب سے آخر میں کون سا جانور حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں داخل ہوا تھا؟ سب سے آخر میں گدا جو ہے جانور تھا، وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی میں داخل ہوا تھا. طوفان نوح کے بعد دنیا کی آبادی کس نسل سے پھیلی؟ حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹوں سے، حام سے، سام سے، یافس سے، ٹھیک ہے. یہ تمام انفارمیشن میں نے آپ کو اس لیے دی ہے تاکہ آپ آگے پھیلائیں اسی انفارمیشن کے ساتھ یا اسی معلومات کے ساتھ جو حضرت نوح علیہ السلام کی تھی. اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور علم کو پھیلانے میں میری مدد کیجیے گا، ہمارے مدرسے والوں کی مدد کیجیے گا. اجازت دے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. جس نے علم کو اپنے پاس رکھا اور علم کو پھیلایا نا، تو کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ وہ علم ہی اس کا وہ بال جان بن جاتا ہے، ٹھیک ہے. اسی بات کے ساتھ آپ سے دعا گو ہوں کہ یہ صدقہ جاریہ کے طور پر لوگوں کو پھیلائیں تاکہ لوگوں کو پتا ہو کہ ہمارے نبیوں کی کیا کیا خاصیت تھی. ہمارے نبی اس وقت جب دنیا میں کوئی ایسی چیز نہ ہوتی تھی تو انہوں نے کیا کیا کارنامے سر انجام دیے. اللہ پاک نے مطلب